الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله مولانا العظيم نوشي بڑی الصلاة والسلام عليك يا وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله معزز خواتین و حضرات اللہ رب العزت دے فضل و کرم نال زندگی دے اندر پھر ماہ رمضان مبارک دیکھنا نصیب ہویا سبحان اللہ اللہ رب العزت اس ماہ مبارک دی برکات نصیب کرے اور سانو اس دا ادب و احترام کرنے دی توفیق عطا فرمائے میں رمضان کی آمد تے سب نو مبارک باد پیش کرنا اس دعا دے نال کہ رمضان ساڈی بخشش دا سامان ساڈی نجات دا پروانہ دے کے جائے جڑے آپ تشریف لے آندے ہو قدم قدم تے اللہ کروڑاں رحمتاں اور برکتاں عطا رمضان شریف جتھے اپنے دامن دے اندر بہت ساریاں رحمتاں اور برکتاں لے کے تشریف لے آندا ہے اُدھے نال نال بہت ساریاں یاداں بھی لے کے ماہ رمضان المبارک نوں بہت ساریاں نسبتاں حاصل اور نسبت ساڈے نزدیک بڑی اہمیت دی آمد ہے خود پروردگار عالم نے رمضان دی عظمت نوں نسبت قرآن دے حوالے نال بیان کیتا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن کہ رمضان دا وہ مہینہ ہے کہ جہدے وچ قرآن نازل ہوندا معلوم ہو گیا نسبت کو اللہ بھی پسند کرتا ہے مگر جلدی ہو رمضان کو اللہ نے نسبت قرآن عطا کی تو نسبت اللہ کو پسند ہے اور اسی اللہ کے بندے ہاں سانو ہر شے وہ پسند ہے جڑی رب نو پسند ہے اس کو بعد نو پسند ہے ہم امت یہ اپنے رسول کریم کے جو کچھ انہیں پسند ہے وہ ہے ہمیں پسند ہے ماہ رمضان مبارک نوں ایک تو بہت بڑی نسبت حاصل ہے کہ دن رمضان نوں رسول اللہ دی پیاری صاحبزادی مادر حسنین جنت دی ملکہ او عظیم شہزادی جسوں رسول نے اپنا جگر رکھ کے وہ عظیم شہزادی دی آمد تے سرکار کھڑے ہو جاندے نے اور رسول اللہ کا کھلونا یہ صرف کملی والے کا کھلونا نہیں یہ رسالت کا کھلونا ہے نبوت کا کھلونا ہے نبی کا کھلونا ایک لاکھ چوبیس ہزار نبیاں کا کھلونا ہے نبی کا کھلونا رسول اللہ کا کھلونا ہے تو نبی کریم سرور عالم اس کے بار واسطے کھڑے ہوتے ہیں حضور جانتے ہیں کہ بیٹی کھلوتی ہوئی بیٹی آتی ہے تو حضور کھلوتے نہیں مسلمانوں جے بڑا چھوٹے واسطے کھلوے تے شفقت دے چھوٹا بڑے واسطے کھلوے تے تعظیم ہے رسول آئے تے فاطمہ تعظیم واسطے کھلوتی اور فاطمہ آئی تے رسول شفقت واسطے کھڑے سبحان اللہ اور یہ تے پتہ لگا نا فاطمہ دا مقام کی ہے مرتبہ کی ہے بے شک وہ عظیم شہزادی حضرت سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا جنہوں نبی پاک نے فرمایا فاطمہ تو بنا تمہیں نہیں ہے فاطمہ یہ میرا جگر ہے بعض ترجمہ کرتے نے جگر میرے جگر کا ٹکڑا ہے نہیں بنا تو منی جگر کا ٹکڑا نہیں میرا جگر ہے اللہ اکبر فاطمہ یہ میرا جگر ہے کہ رسول نے عزت دیتی خاتون جنت بلا شبہ نبی پاک سرور عالم کی ساری اولاد شان والی
اللہ تعالیٰ نے نبی پاک دی اولاد کو بڑی شانہ دیتی ہے جنہی نسبت حضور نہ ہوئی حضور نے عزت دی چادر یا عزت دی پگڑی عطا کر دی یہ نبی تے کوئی شک نہیں مگر مائی صاحبہ کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ نبی کریم دی اولاد وچ جتنے سید نے او فاطمی نے سلسلہ سادات حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے شروع ہوا ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا قیامت تک دے مسلمانوں دی ماں کون عائشہ صدیق اکبر دی صدیقہ بیٹی عالم دی عالمہ بیٹی کون عائشہ رسول اللہ دے بیڑے دا قرار رسول اللہ دے بیڑے دی بہار رسول اللہ دے بستر دی دینت کون عائشہ کئی باری جبریل دے بسترے تے بھائی لے دی آیا کون عائشہ جی رسول اللہ پیار پر ہمارا کہتے ہیں نبی کریم عائشہ بناتے ہیں انشاءاللہ بھائی صاحب دے حالات و واقعات کے اندر کا ام المومنین کی شان کی ہے ایک دن حضرت مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضرت فاطمہ الزہرا نو کیا پیار بھری باتاں ہو رہی سن وہاں بیٹی دیا مائی صاحب نے فرمایا فاطمہ بیٹی گل دے دس امی پوچھو تیری شان زیادہ ہے یا میری اللہ اکبر ام المومنین نے پوچھا تیری شان زیادہ ہے یا میری خاتون نے جدت نے مسکرا کے آخیا اما تھی صدیق اکبر کی بیٹی ہو میں کملی والے کی بیٹی ہوں آپ ویکتا میری شان زیادہ ہے کہ تھوڑی تو صدیق کی بیٹی کیا جاتا ہے نا کہ مینو رسول اللہ کی بیٹی کیا جاتا ہے یہ جتنا صدیق تے نبی دا فرق ہے تو اپنے اندازہ کر لو ام المومنین بھی عالم سن عالم دی بیٹی سن صدیق دی صدیقہ دی سی مسکرا کے فرمایا فاطمہ ایک گل دساں فرماؤ تیرے بابے نے آخیا ہے نبی کریم نے فرمایا ہے کہ کل قیامت والے دن ہر نیک عورت اپنے خامد نال جنت میں جو ہوگی عائشہ کہ کملی والے نال ہو گئی تے تو ایڑی نال ہو گئی ہوں دس میری جان زیادہ یا تیری میں تے کملی والے دے بھاگ وچ چوواں گی اے بات سن کے سید ذاتی خاموش ہو گئی مگر قربان جاما اس دل جوئی تو ام المومنین عائشہ صدیقہ کمٹ گئی ہم فاطمہ نو مت تمہیں آخر تم کے فرمایا فاطمہ ਇਹ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਨਾ ਗੱਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਏ ਕਾਸ਼ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਸਿਰ ਦਾ ਇਕਬਾਲ ਹੁੰਦੀ ਮੈਂ ਤੇ ਤੇਰੇ ਇਕਬਾਲ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਇਹ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਾ ਖਾਤੂ ਨੇ ਕਿਆਮਤ ਜਨਾਬ ਹਜ਼ਰਤ ਫਾਤਿਮਾ ਜ਼ਹਰਾ ਸਲਾਮੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹਾ ਸ਼ਾਇਰ ਇਸਲਾਮ ਅਫਰੀਦ ਜਲੰਧਰੀ ਮਰਹੂਮ ਨੇ ਬੜਾ ਅਜ਼ੀਮ ਮੰਜ਼ਰ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਔਰ ਅਜ਼ੀਮ ਤਬਸਰਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕੌਣ ਫਾਤਿਮਾ فاطمہ کا خاندان دیکھ لو حفیظ کہندا ہے وہ عبداللہ کی پوتی آمینہ کے پور کی بیٹی پیار نہ کہہ دو سبحان اللہ اور میری ایک ڈیمانڈ ہے میں تسی پوری نہیں کر دوں میں نہیں کہنا مینوں پیسے دیو میں کہنا مینوں سبحان اللہ کہہ کے تے میری گڈی تیل پاؤ تاکہ میں جنت البقیع تے ماں فاطمہ دی قبر کول کھڑی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ویسے تے سبحان اللہ کہن نال 90 نیکیاں ملدیاں نے 90 گناہ معاف ہوندے نے 90 درجے پورا ہوندے نے اے جنوں رمضان دا چن چڑی ہے اللہ نے لوٹ سیل لا دتی ہے فرماندا ہے جے رمضان تو بعد رمضان تو علاوہ آکھے گا نا ایک واری سبحان اللہ اپنے عبداللہ کی پوتی آمینہ کے پور کی بیٹی
عزو شرافت کا اور اسی کی کوت سے دریا ابلنا تھا شہادت کا کون رسول اللہ دی شہادت دی مہستی تھی تو اس کے ساتھ فطرت مسکراتی تھی مہستی تھی تو اس کے ساتھ فطرت مسکراتی تھی وہ روتی تھی تو ساری کائنات آنسو بہاتی تھی شہزادی رسول حضرت سیدہ فاطمہ صدیقہ اللہ حضور نے فرمایا فاطمہ تو بدعا تو فاطمہ میرا سبحان اللہ فاطمہ میری اکھاں کی چھن ہے سبحان اللہ میں نماز کے بارے اکثر علماء حدیث بیان کر دے رہے ہیں قرۃ عین فی الصلاۃ کہ نماز میری اکھاں دی ٹھن دی حضور نے فرمایا نماز میری اکھاں دی ٹھن دی مگر حضرت بابا فرید الدین مسعود گنجے شکر رحمت اللہ تعالی علیہ اور خواجہ نظام الدین دے بھی رحمت اللہ علیہ وہ فرماتے ہیں دیکھنا ہے کہ محلے حدیث کی لیے اے حدیث نبی پاک نے کدو فرمائی اور کس موقع تھے سبحان اللہ رسول اللہ گھر تشریف لے آئے تھے رسول اللہ تلاش کر رہے ہیں کہ فاطمہ کتھے میری بیٹی کتھے نبی کریم سامنے کمرے گئے تھے ویکیا تے فاطمہ نماز پڑھ رہی ہیں سبحان اللہ رسول اللہ نے مسکرا کے فرمایا قرۃ عین فی الصلاۃ وہ میری اکھاں دی ٹن دے نماز وچ یہ نبی کریم نے حضرت فاطمہ زہرا دے بارے وچ فرمایا کہ فاطمہ میری اکھاں دی ٹن دے مگر خدا ماں نے اس تو نتیجہ نکال لیا کہ نماز بھی تے رسول اللہ دی اکھاں دی ٹن بن گئی نا تو حضرت فاطمہ زہرا حفیظ کہتا ہے قطور العین وہ لخت دل محبوب ربانی نور العین وہ لخت دل محبوب ربانی کون فاطمہ وہ فخر حاجرہ آسیہ وہ مریم ثانی سفر پاکستان ڈاکٹر اقبال کے سامنے کسی نے آخیا جی حضرت مریم کی شان سامنے پائی حضرت مریم کی کتنی اونچی شان ہے کتنی پاکیزہ زندگی ہے جناب مریم کی اقبال نے آخیا ہاں پڑھی پر حضرت مریم کی کتنی بھی شان بیان کر لو نسبت ایک ہی ہے کہ حضرت عیسیٰ کی ماں ہے اقبال کہتا ہے میں تینوں فاطمہ دی شان دساں اے کہ اندر خدا تیری قبر تے کروڑا نمبر سبحان اللہ اقبال تڑپ گیا اقبال کہنا ایک نسبت ہے حضرت مریم مریم اب یک نسبت عیسیٰ دی پر اب سے نسبت حضرت زہرا سبحان اللہ او میرے بھائی حضرت مریم نو ایک نسبت حاصل ہے حضرت کی حاصل ہے حضرت عیسیٰ دی ماں نے اور فاطمہ زہرا نو تے ترے نسبتاں اور تینوں نسبتاں بڑیاں اونچیاں کیڑی کیڑی سنو اقبال کہندا ہے نور چشمے رحمت للعالمین Hello.
سلطان لاہور ہی کہندا ہے شریعت دی لگام ہے میرے پیراں وچ دین دی زنجیر ہے کدے میرے پیراں وچ دین دی زنجیر نہ ہوندی تے میں فاطمہ دی قبر دا طواف کر نور چشم رحمت العالمین میرا تجربہ نور چشم رحمت للعالمین کون امام اولین و آخرین رحمت للعالمین جڑے اول و آخرین دے امام نور چشم رحمت العالمین امام اولین و آخرین اقبال نے آخیا میرے بھائی اتنے پہلی نسبت دسی ہے ہن دوسری نسبت سن بانو تاجدار مشکل کشا شیر جی آقا
میری فاطمہ بیٹی ساری ساری رات اللہ کی عبادت کرتی ہے، جنہیں روزے رکھتے امی امن تو ایسا کر کے جا فاطمہ دے گھر، اور فاطمہ تھکی ہوئے گی تو فاطمہ نو کچھ کم کرا دے، کوئی برتن دھون والے ہوئے تھے تو انہیں بھی کوئی جھاڑو پھیرنا ہوا تو پھیر دے، ذرا فاطمہ دا ہاتھ پکڑا۔ امی امن نے عرض کی تھی یا رسول اللہ میں گئی، امی امن گئی ہم دیکھے آ گئے دروازہ اپنے جھولیا بجلے پی ہوئے نے، فاطمہ زہرا جان پائی کے لے کے آئی نے، اللہ اکبر، میں حیران ہو گئی بغیر جلان والے دے جھولے ہلتے پے واپس آ گئی، یا رسول اللہ فاطمہ تو آرام کر رہی ہے، دروازہ بند تھی میں نیند نہیں خراب کی، یا رسول اللہ میں بڑا عجیب منظر ویکھیا، یا رسول اللہ چکی چل رہے گے دانے پچھلے جا رہے نے، شہزادیاں دے جھولے جھولائے جا رہے نے، رحمت عالم نے آنسو نکل آئے فرمایا امی آمن تینو پتہ ہے نا فاطمہ میری بڑی پیاری بیٹی ہے، فاطمہ رب دی عبادت گزار بندی ہے، بندگی کر کر کے جاگ جاگ کے فاطمہ نو نیند آ گئی، رب نے فرمایا فاطمہ تو ذرا نیند کر رہا ہے، فرشتوں جاؤ تسی چکی دانے بھی پیسو دے سکتے چھوڑے ہیں، اور سنو نبی کریم سرور عالم کی بارگاہ جبرائیل امین قرآن پاک کی ایک آیت لے کے آئے، بڑی توجہ نال اور دل کی تختی دیکھو، حالات واقعات بھی تھوڑے سامنے نے اور یہ منظر قرآن بیان کر رہے ہیں، جبریل نے آ کے یا رسول اللہ میں اللہ کا ایک پیغام لے کے فرمایا گیا، جبریل نے کیا میں منکم من لا بار دوہا کانا لا رب کا حق محمد دیا، ہر ایک نے دوزخ اوپروں گزرنا ہے اور یہ اللہ کا فیصلہ ہو چکا ہے، ہر ایک نے دوزخ اوپروں گزرنا ہے، رسول اللہ چونکہ دوزخ کی حقیقتوں جانتے سن پرسرات کی حقیقت تو واقف ہیں، اکھاں جاسو آ گئے پرسرات تو سب نے گزرنا ہے، پانچ سو سال کی راہ ہے، بال نال باریک تلوار نال دیر، اور یہ پولے کے نیچے جہنم کے شولے پڑ گئے، طرح طرح دے عذاب، رسول اللہ جب وہ آیت سنی تو رحمت عالم طرف گئے، میری امت کو تو نہ گئی، پانچ سو سال کی کی بنے گا میری امت دا، رسول اللہ سرور عالم روندیاں روندیاں مدینہ پاک چھوڑیا تے باہر نکلے تے مدینہ طیبہ دے قریب سلا پہاڑ ہے تے غار وچ رحمت عالم نے جا کے سجدے پے کے رونا شروع کر کہ میں رب نوں نال ہاں، میرے سونے رب میری امت اتھوں لگے گی،
کی بڑھے گا یا اللہ کی ہوئے گا میری عمر تک کی 500 سال دی راہ بعد نالوں باریک تلوار نالوں نبی کریم باہر بھی چلے گئے اور آپ نے رونا شروع کر دیا کسی نے کوئی پتا نہیں کہ حضور کدھر چلے گئے ایک دن گزرے آپ کوئی خبر نہیں دو دن گزرے تین دن گزرے مدینہ پاک وچ کوہرام مچ گیا جنہ کا ایک منٹ حضور نے ویکھے بغیر نہیں سی لگتا تین دن کی جدائی نے مار سکی مدینے دیا بیوا عورتیں چیخا مار کے رو رہی نے سانو چادر دن والا کدھر چلا گیا یتیم بچے رو رہے نے سنوسینے لان والا پیار کرنے والا رسول کدھر چلا گیا کسی نے کچھ پتا نہیں کہ نبی یہ کریم کدھر تشریف لے گئے پورا مدینہ رو رہے ہیں حضور دی جدائی حضور دے غم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین مل کے کہنے لگے یار حضور تلاش کریے حضور گیا کدھر نے ساڈا تے چین مکی ہے ساڈے قرار ختم ہو گئے نے نیندرا اڑ گئی ہیں حضور گیا کدھر چند صحابہ نبی پاک نو تلاش کرن واسطے مدینہ پاک تو باہر نکلے تو ایک یہودی چرواہا بکریاں چلا رہے ہیں قربان جائیے صدیق اکبر دے سوال رسول اللہ دے غار والے یار نے سوال کی کیتا او بکریاں دے رکھوالے آ او کدھر امت دا رکھوالا نہیں ہوئی سبحان اللہ کیا بات ہے وہ بکریاں دے رکھوالے آ سبحان اللہ کدھر امت دا رکھوالا نہیں ہوئی یہودی کہنے لگا جی مینوں نہیں پتا تہاڈا رکھوالا کون ہے میں نہیں جانتا سیدنا فاروق اعظم کی طبیعت وچ بڑا جلال سی فرمایا دفاع کرو یہودیاں نوں حضور دی شان کا کی پتہ اسی اپ کے تلاش کر رہے مگر وہ چرواہ رستہ مل کے کھلو گیا کہنے لگا تسی ناراض ہو گئے قسم پیدا کرنے والے دی مینوں نہیں پتا کہ تہاڈا رکھوالا کون ہے فاروق اعظم نے فرمایا نہیں پتا تے پھر راہ چھوڑ گل کہ جناب میری گل تے سن لو ایک گل ہے مینوں پتا ہے سن لو شاید تہاڈا کام ہو جائے فرمایا سنا چرواہے دی اکھاں موٹے موٹے آنسو آ گئے کہن لگا میں نہیں جاندا تسی کیوں ڈھونڈ رہے ہو میں نہیں جاندا تہاڈا کیڑا رکھوالا ہے پر تین دن تین دن راتاں ہو گئیاں نے اس غار وچوں آواز آوے کوئی رووے تے پیا فرماوے اس غار وچوں آواز آوے کوئی رووے تے پیا فرماوے ربا امت دو زخ نہ جاوے میری امت دو زخ نہ جاوے بس اے ہو دیاں زاریاں نے دن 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 راتا ہو گئیاں نے غار جو آباد ہوندی ہے یا اللہ امت دو زخ نہ جائے امت دو زخ نہ جائے حضرت بلال دی چیخ نکلی فرمان لگے او ایتھے ساڈا رکھوالا ہے وہی تے کملی والا جد ہٹ سمجھا دے جائیے غار وہ چرواہ کہنے لگا ضرور جاؤ پر میری ایک اور بھی تے گل سن لو نا حیدر کلار نے فرمایا سنا کی سنانا چاہنا ہے رو کے کہنے لگا تیسرا دن میں غار بھی جلوتا ہے کدے اچھی آواز نہ روندا ہے کدے چکی آواز نہ روندا ہے تجربہ کیتا ہے اولی زاریاں اونچیاں ہوندیاں نے میری بکریاں بھی سب رو اولی زاری اونچی ہوندی ہے تو میری بکریاں بھی رو اولی زاریاں اونچیاں ہوندیاں نے
میری بکریاں بھی سب رو دیا نے جا خان دے بوہے کھلو دیا نے جا خان دے بوہے سر سد دیا یہ بھی ساریاں نے جا خان دے بوہے کھلو دیا نے تیسرا دن میری بکریاں روی نے باہر کے دروازے اگے جا کے سجدہ کر دیا نے قسم پیدا کرنے والے دی تیسرا دن میں میری بکریاں نہ کچھ کھاتا نہ کچھ پیتا پر ہونے والے دی برکت دے تو اگے نہ تو بھی زیادہ دے دیا اور رمضان کا مہینہ مسجد جی بیٹھے ہو انصاف کرو کافران دیا بکریاں یہودیاں دیا بکریاں رسول دے بوئے تے کھلو جان بغیر کھا دیا پیتیاں وہاں دو دو بات جائے اسی کلمہ پڑھنے والے مسجد میں ذکر کریے ساڑیاں نے کیا نہیں مرد مگ دیا سبحان اللہ اسے بڑے لگ لاکھ میں کری صحابہ اکرام دوڑ پہ غار غار میں جو دے بکی آتے سرکار سجدے پہنے اور اتنا روئے نے اتنا روئے نے اتھروں نال غار دی مٹی بھی گلی ہو روئی جاندے سیدنا صدیق اکبر نے جھک کے رسول اللہ دے قدم تے بوسا دتا حضور دے پیر دی تلی نوں چومیا رو کے عرض کیتی آقا ابو بکر حاضر اے آقا سر سجدے چکو دسو نہ روندے کیوں پئے ہو آقا تیسرا دن مدینے چ بہرام مچیا ہوا ہے کسی نو نہیں پتا تھی کیوں رو رہے ہو آقا سر چکو مہربانی کرو رسول اللہ نے سر نہیں چکیا فاروق اعظم نے قدم چم کے آخیا میں عمر بول رہے ہیں حضور مہربانی کرو مگر سرکار نے پھر بھی سر نہیں حضرت عثمان غنی حضرت مولا علی باری باری قدم چوم کے کہتے ہیں مہربانی کرو سر چکو آقا مگر حضور نے سر نہیں چکے صحابہ پریشان ہوئے منتاں کیتیاں نے مگر احمد یار رو ہی جاندے نے رون دی وجہ بھی کوئی نہیں معلوم ہو رہی کیوں پہ روندے نے رسول نے کیویں اٹھایا جائے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں اوئے میرے صحابہ کرام اگر تسی رسول اللہ نو سجدے چ اٹھانا چاہتے ہو پھر ایک کو حالے رسول اللہ دی بیٹی فاطمہ نو لے رسول اللہ اپنی بیٹی دے اگے انکار نہیں بیٹی نو ویکھ کے کملی والے کھلو جاندے نے حضور نو سنتے نے سر سنتے نے حضرت سلمان فارسی نو صحابہ نے آخیا سلمان تسی جاؤ کیونکہ نبی پاک نے تھنوں اپنی آل بیت بھی شامل کی مہربانی کرو آپ حضرت سلمان فارسی دوڑے مدینہ پاک پہنچے خاتون نے جنت کے دروازے دیکھے سلام عرض کر کے آخیا فاطمہ سرکار مل گئے حضور رو رہے ہیں اسی کوشش کر چکے ہیں مگر حضور نے سجدے تو سر نہیں چکیا تسی نال چلو سلمان فارسی فرمانے نے جو رسول اللہ دی بیٹی باہر نکلی تو میری چیخ نکل گئی خاتون نے جنت دی کمبل تے 12 تکیاں رکھی جنت دی ملکہ فرماندے نے میری چیخاں نکل گئیاں اوئے کافراں دیاں بچیاں تے رنگ برنگے لباس پہن تے قیمتی پوشاکاں پہن تے جنت دی ملکہ پوری چادر تے 12 پہمان نے لیکن قدرت دے رنگ نے پتہ نہیں قدرت دے اگے قدرت دے سامنے تے فری لباس ہو گئے میں سیدہ دے اگے اگے چل پیا فرماندے نے اسی غار پہنچے صحابہ کرام نے ویکھیا سارے ایک پاسے ہٹ گئے کہ مائی صاحب آ گئے نے مرحبا نمتال جی اپنے بابا جی نو پٹھاؤ خاتون جنت نے آ کے تے رسول اللہ دے قدم نو چوم کے آکھیا بابا سارا مدینہ اٹھا سی بابا دنا دنا دی جدائی نے پریشان کر دیتا بابا سر چک لو
مگر رسول اللہ رو ہی جاندے نے خاتون جنت درد کر دیا نے بابا آج تک ایسا نہیں ہویا کہ میں کوئی گل آکی تو تساں مننی نہ ہوے تے میں عرض کر رہی ہاں تے سر نہیں جھک رہے رسول اللہ نے سجدے پیاں پیاں فرمایا فاطمہ بیٹی اصل میرے پاس قرآن دی ایک آیت آئی ہے رب نے فرمایا ہر ایک نے پل سراب تو گزرنے اور میں پل سراب کی حقیقت کو جاننا دوزخ دی پلے بال نالوں باری کے تلوار نالوں تیر دے 500 سال دی راہ ہے بیٹی میں پریشان ہوں میری امت کیویں گزرے گی کیویں گزرے گی میری امت میں اپنے رب نو منا رہی ہوں حضرت جب فاطمہ نے گل سنی تے آکھیا بابا اگر اے گل ہے پھر کلے نہ مناؤ میں بھی سجدے پہ کے رب نو منانی ہاں باپ بیٹی رل کے منا لینے ہاں خاتون جنت نے جو ہی سر سجدے رکھیا فنزل جبریل اکلا سبحان اللہ جبریل سبحان اللہ جبریل نے آگے عرض کی تھی یا رسول اللہ اللہ سلام کہنا ہے اللہ فرماندا ہے میرے بابو اپنی پیاری بیٹی فاطمہ نو کہہ دے فاطمہ سر سجدے تو چک لے میں رب ہو کے وعدہ کرنا ہے امت نال عید کراں گا جی میں تو آکھے نی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اچھا اس تو پہلے میں حضرت فاطمہ نے صحابہ کرام کو ایک وعدہ دیا میں جی بات سنانا چاہتا ہوں حضرت خاتون جنت نے فرمایا ابو بکر صدیق جی فاطمہ تسی قربانی دین واسطے تیار ہو نبی پاک دی امت دے ہاں بڑیاں کتے تھوڑوں قربانی دینی پئی تے دیو گے صدیق اکبر نے فرمایا ہاں فاطمہ میں حضور دی امت دے ہاں بڑیاں تے قربان ہون واسطے یا علی جوانا پیچھے تسی قربانی دینے لئی تیار ہو حیدر کلار نے فرمایا ہاں فاطمہ میں فاطمہ زہرا نے شہزادیاں دے منہ چم کے فرمایا بچیاں واسطے میں اپنے بچیاں نو قربان کرن لئی تیار ہوں اور امت دیاں عورتاں واسطے میں اپنی قربانی دینے لئی تیار ہوں میں ہن دعا کرنی ہے کہ یا اللہ اگر دولت بھیجنا ضروری ہے تے پھر حضور دی امت نو نہ بھیج عورتاں دی جگہ مینوں بھیج بچیاں دی جگہ تے اسنے نو بھیج بڑھیاں دی جگہ تے ابو بکر نو بھیج جواناں دی جگہ تے حضرت کلا او یارو ایسا کوئی کریم خاندان ہے ایسا لجپال یا اللہ سانو بھیج دے ابھی رسول دی امت نو نہ بھیجی خدا کروڑا رحمتاں نازل کرے جناب پیر سید خضر حسین چشتی رحمت اللہ علیہ دی قبر پیر خضر حسین علیہ رحمت نے کمال کر دیا فرماندے نے ہو گیا امت پہ قربان گھر بطول پاک کا سبحان اللہ ہو گیا امت میری گفتگو سن رہی نے تھوڑے چہرے تو بھی واقف نے ہر ماں دعا کرے گی یا اللہ اے مینو سلام پیش کر رہے ہیں ہو گیا امت کے قربان کر ارش کرسی چاند تارے وجہ
زیادہ ہے مشکل ہے جب ہر طرف سے تم کو آ کر کے پھر ذکر اٹھتے بیٹھتے پھر کر میں رات شاہپور فیصل آباد کو اگے خطاب کیتا سفر کر کے دیر تو بعد پنڈی پہنچیا تھکاوٹ بھی ہے جگراتا بھی ہے تاہم میں سمجھنا ہے کہ یہ جو کچھ میرے دامن خیر ہے نا یہ خاتون پورا بندہ بیمار بندہ دل دا آپریشن شوگر دا مریض اور میں سچی بات ہے یہ میں آپ نہیں بول رہا یہ میرے بچ کسی اور کی دعا پریشان ہونا درد شروع ہو جاتے ہیں رسول اللہ میں اتو گیا بھی ہاں آیا بھی ہاں واپس آن تک نہ مینو اونگ آئی ہے نہ مینو درد ہوا ہے نہ تکلیف ہوا ہے میں دو تریاں کیتیاں جیڑیاں کیتیاں نے فاطمہ نے آ کے پتر تو بولتا چل دے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ بحث جاری رہے گا کسی نو ایڈ ملتی ہے حکومت دے خزینے تو میرا حصہ میرے آقا مینو کردے مدینے تو اللہ سب دی جلدی کرن دا خیر پاوے خدا اس مسجد نو آباد رکھے صوفی محمد امیر قادری صاحب ساری جماعت کے بہت اچھے سناخان نے صرف دو تین شعر پڑھن گی بیمار نے فالج مریض نے